अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दो तीन बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो पीटीआई की जो कैंपेन चल रही है इलेक्शन की केपीके में, और अब पंजाब में उसका फोकस होने जा रहा है। बाजोड़ में किस तरह से पुलिस गर्दी के बावजूद अवामुन्नास ने खौफ के बुत तोड़े हैं। शेर अफजल मरवत बाजोड़ पहुंच चुके हैं। बहुत बड़ी तादाद पीटीआई कारकुनान की वहां पर मौजूद है। एक जलसे का सिमा है और पुलिस की रुकावटों के बावजूद, पुलिस की फायरिंग के बावजूद बहुत बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। इस पर इंशाल्लाह आगे जाकर बात करेंगे। फिर कल किस तरह से पीएमएलएन के लोगों को इलेक्शन कमीशन के सामने लाया गया और उन्होंने नारेबाजी की, एक मुनाफिकाना किरदार नून लीग का नजर आया। फिर नवाज शरीफ की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें हमें ख्याल ये था, तस्वुर ये किया जा रहा था कि शायद इतना अरसा जिला वतनी काट के इतनी दफ़ा इक़्तिदार से बाहर फेंके जाने के बाद उन्हें पाकिस्तान के मामलात का इदराक है और वो सियासी मुनाफ़क़त से हट के बात करेंगे। लेकिन कल नवाज शरीफ ने जिस अंदाज में गुफ्तगू की और एक ये तासुर देने की कोशिश की कि मैं एंटी इस्टेब्लिशमेंट हूँ, कुछ जजेस का नाम लिया, जनरल फैज़ हमीद का नाम लिया और ये तासुर दिया कि मैं लाडला नहीं हूँ, तो एक भौंडी हरकत की नवाज शरीफ ने जो कम अज़ कम उनके शयान शान नहीं थी। वैसे तो इंसान किसी भी हद तक जा सकता है जब वो पॉलिटिक्स में होता है, लेकिन मैं इसलिए ये कह रहा हूँ कि आप 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बन चुके हैं, दुनिया के अमीर तरीन मुतमव्वल लोगों में आपका शुमार होता है। तो इस तरह से इस एज में उन्होंने जिस तरह की गुफ्तगू की, जिसमें मुनाफ़क़त टपक रही थी, जिसमें जिहालत टपक रही थी। अब आप आईएसआई चीफ को मौरद इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं। आईएसआई पाकिस्तान की फ़ौज का एक इदारा है, वो पाकिस्तान की फ़ौज का हिस्सा है। फिर आपने आसिफ सईद खान खोसा और जस्टिस साकिब निसार की बात की। ये जो कुछ भी इन्होंने किया, इसका पर्पज़ सिर्फ ये था कि किसी तरीके से ये तासुर दिया जाए कि मैं एंटाई एस्टेब्लिशमेंट हूँ, ताकि मुझे लोग वोट दें, मैं लाडला नहीं हूँ, क्योंकि वो बड़े परेशान हैं ये लाडला लाडला कहलाने की वजह से। देखें, आप जब रियायत ले रहे हैं, जब आप एक डील के ज़रिए आए हैं, जब आपका कोई सियासी मकसद नहीं है सिवाय हुकूमत में आने के, तो फिर लोग क्यों आपको वोट देंगे? आप लोगों के लिए तो नहीं आए, आप तो अपने इक़्तिदार की खातिर आए हैं। अब वोट लेने के लिए ये ज़रूरी है कि इस वक्त जो कुव्वतें हुकूमत में हैं उनको आप बुरा भला कहें, इसलिए कि लोगों के मसाइल हल नहीं हुए। तो अब वो एक चकमा देने की कोशिश कर रहे हैं, एक जालसाजी की कल उन्होंने कोशिश की, सियासी जालसाजी की, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए। दूसरी जानिब जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी की दरख्वास्त को नंबर लग गया है और 15 तारीख को 3 मेंबर बेंच बनाया गया है काजी फायजी साहब की जानिब से। उनकी भी इसमें हिपोक्रेसी सामने आ रही है, नज़रिया ज़रूरत इसमें दिखाई दे रहा है। इस पर मैं बात करूँगा, जबकि बाजोड़ का जिक्र करेंगे जहाँ पर पीटीआई आज एक बड़ा वर्कर्स कन्वेंशन करने जा रही है। शेर अफजल मरवत वहाँ पर पहुँचे हैं। कल नौशेरा के अंदर बहुत बड़ी तादाद के अंदर लोग मौजूद थे। शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार किया गया, लेकिन लोगों ने पुलिस से शेर अफजल मरवत को छुड़ा दिया। अब एक अच्छी बात जो मैंने ये देखी है कि पीटीआई के लोग वहाँ पर दूसरे लोगों को ये कह रहे हैं कि आप पुरअमन रहें, आपने तशद्दुद नहीं करना। अगर पुलिस या कोई लॉ इन्फोर्समेंट इदारा आपको रोकने की कोशिश करे तो आपने आगे से तशद्दुद का जवाब तशद्दुद से नहीं देना। आपने बिल्कुल पुरअमन रहना है, इकट्ठे रहना है, असम्बल होना है, डिस्पर्स नहीं होना, लेकिन पुरअमन रहना है। और ये बड़ा अच्छा जो है वो मैसेज है। शेर अफजल मरवत अभी वहाँ पहुँचे हैं। पुलिस और खुफिया इदारे उन्हें पूरी तरह से गिरफ्तार करने की कोशिश कर रहे हैं। बड़ी जगह पर छापे मारे गए, बहुत हथकंडे भी इस्तेमाल किए गए कि किसी तरीके से वो वहाँ ना पहुँच सकें। लेकिन जो मेरी इत्तलाआत हैं वो ये हैं कि शेर अफजल मरवत इस वक्त जलसे में पहुँच चुके हैं और वर्कर्स कन्वेंशन अब एक बहुत बड़े जलसे की सूरत इख्तियार कर चुका है। लोग टोलियों में आ रहे हैं, काफिलों में आ रहे हैं और ये बाजोड़ की तारीख का एक बहुत बड़ा वर्कर कन्वेंशन होने जा रहा है, बड़ा जलसा होने जा रहा है। ये बिल्कुल कबाइल का जो इलाका है, केपीके का जो इलाका है, कोई भी इलाका केपीके का, वहाँ पर पीटीआई ने अपना झंडा गाड़ दिया है। खौफ के बुत लोगों ने तोड़े हैं और बावजूद इसके कि हुकूमत और जो खुफिया इदारे हैं वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि पीटीआई कहीं इकट्ठ ना करने पाए, लेकिन जिस तरीके से पीटीआई ने केपीके के अंदर सबको तिगनी का नाच नचाया है वो देखने के काबिल है। अब पंजाब फोकस है,
اٹک میجر طاہر صادق بڑی بہادری کے ساتھ نکلے ہیں آگے. اس کے علاوہ عمر ایوب ایبٹ آباد اور دوسرے جو ساتھ کے علاقے ہیں جو پنجاب کے ساتھ مل رہے ہیں, وہاں پر بھی جو ہے وہ پی ٹی آئی بڑی تعداد میں نکلی ہے, ورکرز بڑے پرجوش ہیں. دوسری جگہ جو چنی گئی ہے وہ شاہدرہ لاہور ہے, یہاں پر بھی ایک ورکرز کنونشن ہے. پھر سرائکی علاقہ جو سمجھا جاتا ہے کہ یہ الیکٹیبلز کا علاقہ ہے, پیپلز پارٹی بھی وہاں پر اپنے ہولڈ کی بات کرتی ہے, نون لیگ بھی وہاں الیکٹیبلز کو ملانے کی بات کر رہی ہے. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں رحیم یار خان, بہاولپور, بہاول نگر, وہاں پر جو تحریک انصاف کے ورکرز میں جوش ہے اور وہاں پر وہ ورکرز کنونشن کرنا چاہ رہے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اتنا بڑا ورکرز کنونشن ہوگا جو سب کو ہلا کر رکھ دے گا. پھر اس کے ساتھ ساتھ گجرانوالا, اس کو بھی پی ٹی آئی نے فوکس کیا ہوا ہے. تو اگلے 4, 5 یا 6 دن جو ہے وہ آپ دیکھیں گے کہ پنجاب میں بھی پی ٹی آئی بڑی طاقت کے ساتھ نکلے گی, اور انہوں نے نکلنے کا فیصلہ کیا ہے. عمران خان کی یہ ہدایت ہے جو وکلاء کے ذریعے پہنچی ہے کہ کسی طرح سے بھی اب رکا نہیں جائے گا, تشدد نہیں کرنا, مکمل پرامن رہنا ہے, چاہے پنجاب ہے چاہے کے پی کے ہے, لیکن اسمبل ہونا ہے, ورکرز کو لے کر آنا ہے اور یہ دکھانا ہے کہ پارٹی ایک طاقت کے ساتھ, بھرپور طاقت کے ساتھ موجود ہے. اور ایک تاثر یہ کہ سارے وکلاء کو جو ٹکٹ مل رہے ہیں یہ بھی غلط ہے. کئی حلقوں میں بڑے سٹرونگ کینڈیڈیٹس پی ٹی آئی کے پاس موجود ہیں, وہ بھی الیکشنز لڑیں گے. کچھ 14-15 کے قریب مین وکلاء کو ٹکٹس بھی دیا جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان چاہتے ہیں کہ اگر الیکشن کے بعد ان کی حکومت بنے تو اس میں وہ لوگ ہوں جو معاملہ فہم ہوں, جن کو قانون کی سمجھ ہو. ہم امریکہ کے پارلیمنٹ کو دیکھیں, برطانیہ کے پارلیمنٹ کو دیکھیں, تو وہاں پر بہت بڑی تعداد لائرز اور ڈاکٹرز کی ہے. تو اسی پیٹرن پہ عمران خان چاہتے ہیں کہ جو لیڈرشپ آگے آئے وہ پڑھی لکھی لیڈرشپ ہو, قانونی امور کو سمجھتی ہو, تاکہ سسٹم کو ٹھیک کرنے میں مدد مل سکے. تو بڑا ایک انقلابی قسم کا یہ پروگرام ہے, اور پنجاب میں بھی ہم دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اسی طاقت کے ساتھ آئے گی. آج باجوڑ کے اندر جس طرح کے مناظر دیکھنے میں آئے ہیں, یقیناً وہ بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے علاوہ کوئی بھی جماعت ان کے قریب موجود نہیں ہے. دوسری جانب بالآخر قاضی فائز عیسیٰ کو درخواست لگانی پڑی ہے. جب میڈیا پر بھی ہر طرف سے شور ہوا, مظاہر علی اکبر نقوی نے بھی درخواستیں دی. دیکھیں جسٹس مظاہر نقوی ایک بہادر شخص ہیں, ایک دلیر شخص ہیں, اور وہ آخری حد تک مقابلہ کریں گے. اب 15 تاریخ بینچ نے دی ہے, 3 ممبر بینچ ہے, قاضی صاحب نے یہ بنایا ہے جسٹس امین الدین کی سربراہی میں. اس میں جعفر خان مندوخیل بھی شامل ہیں. اب بڑا سوال یہ ہے کہ قاضی صاحب خود تو فل کورٹ مانگتے رہے, پھر اس کے بعد انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے لیے 5 ممبر بینچ بنایا, لیکن مظاہر نقوی کے لیے 3 ممبر بینچ. پھر جعفر خان مندوخیل نے 22/2/2023 کو یہ نوٹ لکھا. اس نوٹ میں انہوں نے کہا کہ مجھے ایک فائل ملی ہے جس میں جسٹس اعجاز الاحسن اور مظاہر نقوی نے یہ لکھا ہے کہ الیکشن نہیں کروایا جا رہا, الیکشن کمیشن تو اس معاملے پر سوموٹو لینا چاہیے. عابد زبیری اس وقت غلام محمود ڈوگر کے کونسل تھے, اور ان کی ٹرانسفر سی سی پی او لاہور کی حیثیت سے اس پر کیس چل رہا تھا. تو اس میں انہوں نے سوموٹو کی بات کی, الیکشنز کی. تو انہوں نے یہ کہا, جس کا خلاصہ یہ ہے, وہ آلریڈی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی پر اعتراض کر چکے ہیں, اور وہ کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ کیا وہ کرنا نہیں چاہیے تھا. تو اس جج کو بھی اس بینچ میں رکھا گیا ہے. میں جعفر خان مندوخیل کی بات کر رہا ہوں. پھر 3 ممبر بینچ بنایا ہے. آپ اپنے لیے تو فل کورٹ مانگ رہے ہیں, پھر شوکت عزیز صدیقی کے لیے 5 رکنی بینچ, جبکہ مظاہر نقوی کے لیے 3 ممبر بینچ. تو کال اور فیل میں قاضی صاحب کا تضاد ہے. اس نے بہت ساری چیزوں کو ایکسپوز کیا ہے, لوگوں کے دل ٹوٹے ہیں. ہم نے بہت سارے معاملات میں ان کی تعریف بھی کیا, خاص طور پر جو تلور کیس تھا انہوں نے نوٹ دیا تھا. لیکن ابھی جس طریقے سے وہ ایکٹ کر رہے ہیں اور تلے ہوئے ہیں شریف خاندان کو انصاف دینے کے لیے, اور تلے ہوئے ہیں عمران خان کو فوجی عدالتوں کے حوالے کرنے پر, اب فوجی عدالتوں پر بینچ سے انہوں نے ایک بار پھر خود کو علیحدہ کر لیا. آپ کیوں نہیں فیصلہ کر سکتے؟ آپ چیف جسٹس ہیں, آپ آئیں, جو بھی آپ کی اوپینین ہے آپ دیں. اگر فوجی عدالتوں کی آئین میں گنجائش ہے تو آپ کہیں کہ ہاں ہے, اگر نہیں ہے تو نہ کریں. پھر فوجی عدالتوں کے لیے کون سا بینچ بنایا ہے؟ ہمیشہ یہ اعتراض کرتے تھے کہ ہم خیال بینچ بن گیا. اب جسٹس اعجاز الاحسن, عائشہ ملک, جسٹس منیب اختر, پھر مظاہر علی اکبر نقوی, ان کو کیوں نہیں آپ کسی بینچ میں ڈالتے؟
وہ ججز نہیں ہیں سپریم کورٹ کے. تو جس بات پر وہ خود اعتراض کرتے تھے اب وہی باتیں وہ خود کر رہے ہیں. مطلب ایک انتہائی افسوسناک صورتحال ہے. بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید اپڈیٹس کیا آتی ہیں. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.